नाम है वाबी, नाम है बाबी, मैं हूँ मुस्लिम इल्मी किताबी। मैं हूँ मुस्लिम इल्मी किताबी। मुस्लिम इल्मी किताबी। मुस्लिम ऐसा मुस्लिम है कि इसने 250 झूठ बोले हैं। मुसलमान झूठ नहीं बोलता, लेकिन इसने 250 झूठ बोले हैं। हमने ये दिखाया 355 नंबर हमारी वीडियो है। 250 झूठ, एक झूठ पर अल्लाह की लानत, 250 पर कितनी लानतें। और इल्मी किताबी, आज मैं आपको दिखाने वाले इल्मी किताबी नहीं, ये फिल्मी है, कज़्ज़ाबी झूठा है, फिल्मों के हवाले देता है, किताबों के हवाले नहीं देता। 6 झूठ आज इसके देखेंगे, अपने आप को झूठा करता है। एक हमारी और वीडियो है जिसमें हमने दिखाया है इसकी कलाबाजियाँ, 30 कलाबाजी, अपने आप को झूठा करता है। मैं और आप नहीं कहेंगे, अपने आप को झूठा करता है। आज भी देखेंगे अपने आप को झूठा कैसे करता है। 6 झूठ, 250 और 6 झूठ ये, जिसमें खुलासा, जिसमें पहला झूठ ये बोलेगा कि दार अरकम ज़ैद बिन अरकम का घर है, हालांकि उनका ये घर ही नहीं था। दूसरा कि उम्मे जमील आप अलैहिस्सलाम के वालिद गिरामी से निकाह करना चाहती थी, ये भी किसी किताब में मौजूद नहीं। तीसरा अपने आप को झूठा करेगा कि सोएबा को उम्मे जमील ने रोका था कि आप अलैहिस्सलाम को दूध ना पिलाए, अपने आप को झूठा ये करेगा। और चौथा झूठ ये बोलता है कि मुख्तार सकफ़ी के वालिद सहाबी थे, ये भी इब्न कसीर ने झूठ इसका लिखा कि ये झूठ बोल रहा है। और 5वां झूठ कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती जो बनी थी, रातों रात दरख्त उगे और फट्टे बन गए। ये फिल्मी बातें करता सारी, ये फिल्मों की बातें करेगा और कहेगा फलां फिल्म देख लें उसमें ये है। और छठा झूठ ये है कि अम्मार बिन यासिर हबशी थे, हालांकि इमाम नववी ने लिखा है कि वो अरबी थे, हबशी नहीं थे। सारी फिल्मी बातें करेगा और इल्मी बातें आपने देखनी है, तो ये ज़रा वीडियो देख लें आप। सैयदुना ज़ैद इब्न अरकम साबिकून अल-अव्वलून में से है। ये दार अरकम इनका था। वो उमर सीरीज में भी आप देख लें, मक्का शरीफ में घर था जहां नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दावत और तबलीग का काम करते थे। हरम में तो काफिर नहीं आने देते थे। दावा इल्मी किताबी होने का और बातें फिल्मों की। मैं हूँ मुस्लिम इल्मी किताबी और हवाले फिल्मों के। उमर सीरीज़ में जी ये बताया गया है कि दार अरकम ज़ैद बिन अरकम का था। झूठे इंसान किताबें उठा। इमाम अबू नुएम अस्फ़हानी रहमतुल्लाह अलैह की किताब मारिफ़तुस सहाबा जिल्द 1 सफ़ा नंबर 293 पे लिखते हैं कि ज़ैद बिन अरकम का नहीं, बल्कि अरकम बिन अबिल अरकम अल मखज़ूमी का ये घर था, दार अरकम। किताब तो ये कहती है, आपकी फ़िल्म ये कहती है कि ज़ैद बिन अरकम का था। भाई किताबें उठाओ, इल्मी बनो, फिल्मी ना बनो। आज मैं आपको 5 मिसालें दूंगा इस फिल्मी की। फिल्मी कज़्ज़ाबी झूठा है, 5 मिसालें। पहली मिसाल तो मैंने आपको ये दी, फिल्मों से ये बातें करता है सारी। तो पहली बात इसने ये की कि ज़ैद बिन अरकम का वो घर था दार अरकम। किताब ये कहती है कि अल अरकम बिन अबिल अरकम मखज़ूमी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का ये घर था। ये ज़ैद बिन अरकम का घर नहीं था। फिल्मी बात तेरी, इल्मी बात हमारी। दूसरी फिल्मी बात इसकी और इल्मी बात हमारी। उम्मे जमील बहुत खूबसूरत थी, मशहूर था, इसलिए उसको उसका नाम ही पड़ गया हुआ था। ये रसूलुल्लाह के वालिद अब्दुल्ला के साथ शादी करना चाहती थी, लेकिन अल्लाह को तो कुछ और ही मंजूर था। इसलिए जब नबी इस्लाम पैदा हुए, ये खुद थी उस वक्त बांझ, तो ये रसूलुल्लाह से बचपन से ही हसद करती थी। एक उनके वालिद की वजह से, प्लस रसूलुल्लाह की वालदा सैयदा आमना सलामुल्लाहि अलैहा, उनके साथ भी बुग़्ज़ रखती थी। और बुग़्ज़ का ये आलम था कि इसकी एक लौंडी थी सवाइबा, वो अब्दुल मुत्तलिब ने हायर की दूध पिलाने के लिए। वहां पे रिवाज था, इसने वो अपनी लौंडी वापस बुलवा ली कि नहीं, मोहम्मद को तो मैं नहीं दूध पिलाने दूंगी। हालांकि वो लोग इतने मेहमान नवाज थे, बाहर लोगों का भी वो एहतराम करते थे, लेकिन यहां पे उनके अंदर ऐसी नफरत थी। रुको जरा, सब्र करो। क्या ऐसी कोई हदीस है सही बुखारी में कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश की खुशी में अबू लहब ने अपनी लौंडी सोबिया को आज़ाद किया, जिसका फ़ायदा उस काफिर को भी मरने के बाद होता रहा, उज़ाब में तखफीफ होती रही? हाँ, ये लफ्ज़ जो है ना सोबिया, ये उर्दू में बोला जाता है, असल में लफ्ज़ है सोवैबा, सोवैबा। ठीक हो गया? जैसे सलीम लफ्ज़ बोला जाता है, अरबी में लफ्ज़ सलीम नहीं है, सुलैम है। ये बुखारी में मौजूद है, ये बड़ी मशहूर हदीस है, इसलिए मुझे इसका नंबर भी याद है, 5101 इंटरनेशनल नंबर के मुताबिक, कि अबू लहब की एक लौंडी थी सवैबा। उसने आके नबी इस्लाम की पैदाइश की खबर दी अबू लहब को कि तेरे छोटे भाई के घर, जो कि फौत हो चुका था, यतीम बच्चा पैदा हुआ, तो उसको बड़ी खुशी हुई। तो उसने खुशी में यूं इशारा करके ना
صہیبہ کو آزاد کر دیا، اور یہ وہ لونڈی ہے جس نے نبی علیہ السلام کو اپنا دودھ بھی پلایا تھا. یعنی آپ کی آپ سمجھ لیں رضائی والدہ بھی بنتی ہے، رضائی ماں. صہیبہ کو آزاد کر دیا، اور یہ وہ لونڈی ہے جس نے نبی علیہ السلام کو اپنا دودھ بھی پلایا تھا. یہ اپنے آپ کو جھوٹا کیسے کرتا ہے؟ یہ دونوں کلپس آپ نے دیکھ لی ہے. پہلے یہ کہتا ہے کہ ام جمیل جو ہے وہ عبداللہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے والد گرامی کو چاہتی تھی، ان سے شادی کرنا چاہتی تھی. انہوں نے انکار کیا تو وہ مخالفت میں یہاں تک آ گئی، اور صہیبہ کو بھی واپس بلا لیا کہ نبی علیہ السلام کو دودھ نہ پلائیں. تو ہم نے آپ کو اسی کے کلپ سے دکھایا کہ وہ کہتے ہیں کہ جناب صہیبہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی رضائی ماں ہیں. کیسا فلمی ہے. تو یہ فلم تھی محمد جو کہتا ہے کہ ایران والوں نے بنائی ہے، اس کی تعریف بیان کی ہے کہ اس کو دیکھا کریں. اور ہم نے جب اس کو دیکھنا شروع کر دیا تو انہوں نے فلم ہی ڈیلیٹ کر دی. ہم اس لیے دیکھنا چاہتے تھے کہ اس کے جھوٹ کیسے پکڑیں ہم اس کے مزید، کیونکہ جھوٹی فلموں کی یہ کس طرح تعریف کر رہا ہے. یہ فلم ہے جس میں یہ بتایا گیا ہے کہ ام جمیل ابو لہب کی بیوی حضرت عبداللہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے والد گرامی سے شادی کرنا چاہتی تھی. بھائی یہ فلمی بات ہے، علمی بات نہیں ہے. کوئی ایک کتاب جس کا حوالہ دو. مدارج النبوہ محدث عبدالحق دہلوی رحمۃ اللہ علیہ اپنے اس کتاب میں لکھتے ہیں، جلد 2 صفحہ نمبر 26 پہ، کہ 4 عورتوں نے یہ اظہار کیا تھا آپ سے. 4 عورتوں نے، رقیصہ، خثعمی عورت، ورقہ بن نوفل کی بہن، اور ادویہ عورت. صفحہ نمبر 26 اور 27 میں وہ لکھتے ہیں کہ 4 عورتوں نے یہ اظہار کیا تھا کہ ہم عبداللہ کے ساتھ شادی کریں. ام جمیل کا نام ہی نہیں ہے. کتنا بڑا جھوٹا ہے. اور علمی بات یہ ہے، تیری باتیں فلمی ہیں، جھوٹی باتیں ہیں. اور اپنے آپ کو جھوٹا اس نے کیسے کیا کہ صہیبہ کو اس نے بلا لیا کہ دودھ نہ پلائے. اور دوسری کلپس میں ہم نے آپ کو دکھا دیا کہ کہتا ہے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو انہوں نے دودھ پلایا. تیسری مثال فلمی کی اور ہماری علمی. اور یہ مختار ثقفی جو ہیں، ان کے جو والد ہیں اچھا ابو عبیدہ، وہ صحابی ہیں. اچھا یہ بات ثابت ہے؟ بالکل ثابت ہے. ابو عبیدہ ثقفی، یہ جنگ قادسیہ سے پہلے جو بڑا مارکا ہوا تھا رشین اس کے ساتھ، پرشین امپائر کے ساتھ، اس میں لیڈر تھے مسلمانوں کے. وہ ابو عبیدہ ثقفی بالکل، وہ تو غسل شہادت کر کے میدان عمل میں اترا کرتے تھے اور شہید ہوئے تھے، اور یہ ہاتھی کے نیچے آ کے. اور یہ سین عمر سیریز کے اندر فلمایا ہے قطر والوں نے. اور یہ سین عمر سیریز والوں نے فلمایا ہے قطر والوں نے. واہ جی واہ عمر سیریز والے. بھائی فلمی باتیں نہ کرو، علمی باتیں کرو. البدایہ والنہایہ اس میں کیا لکھا ہے؟ کہتا ہے ابو عبیدہ. اور ابو عبیدہ نام بھی اس کو نہیں ہے فلمی کو، وہ ہے ابو عبید. ابو عبید بن مسعود بن عمر بن عمیر. یہ ابو عبیدہ نہیں ہے. ایک تو بات. دوسری یہ بات یہ ہے کہ امام ابن کثیر لکھتے ہیں البدایہ والنہایہ جلد 8 صفحہ نمبر 319 پہ کہ اکثر یہ لوگ یعنی اکثر محدثین کہتے ہیں صحابی نہیں تھا. ابو عبید ثقفی صحابی نہیں تھے، اس نے فلم دیکھ لیا ان کو صحابی بنا لیا. بھائی علمی بات کرو، فلمی باتیں نہ کرو. چوتھی مثال اس فلمی کی اور ہماری علمی. سورہ ہود میں زیادہ ڈیٹیل آتی ہے حضرت نوح علیہ السلام کے حوالے سے، اللہ کی وحی سے بنی. آپ ایک فلم ہالی ووڈ کی دیکھ لیں نوحہ، اس میں انہوں نے بتائی ہے کشتی کیسے بنی ہے. راتوں رات درخت اگے ہیں، ان کے پھٹے تیار ہوئے ہیں، معجزانہ طور پہ ہوا سب کچھ. ہالی ووڈ کی فلم دیکھ لیں، راتوں رات درخت اگے اور پھٹے چہرے اور حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی بن گئی. فلم دیکھیں ہالی ووڈ کی، کتاب نہ پڑھیں، کتابی نہ بنیں. ڈرامے کیسے کرتا ہے؟ میں علمی کتابی ہوں. کتاب میں کیا ہے؟ عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا فرماتے ہیں کہ 2 سال لگے کشتی بنانے میں. تفسیر خازن سورہ ہود آیت نمبر 38 کی تفسیر لکھتے ہوئے امام علی بن محمد بن ابراہیم لکھتے ہیں کہ حضرت ابن عباس کہتے ہیں کہ 2 سال لگے حضرت نوح علیہ السلام کو کشتی بنانے میں. اور فلمی کیا کہہ رہا ہے؟ فلمی قذابی راتوں رات جناب درخت ہو گئے اور پھٹے چہرے اور نوح علیہ السلام کی کشتی بن گئی. ہالی ووڈ کی فلم دیکھ لینا. اچھا 5واں اس کا فلمی قذابی کا ڈرامہ. اور جس کی قسمت میں ہدایت لکھی ہوئی ہے، چاہے وہ دور دراز کا ایک حبشی غلام عمار ابن یاسر یا بلال حبشی کیوں نہ ہو یا سلمان فارسی کیوں نہ ہو، وہ ہدایت پہ آ جائے گا. سیدنا عمار ابن یاسر بھی حبشی تھے. تو حبشی جو ہے وہ کتنا خوبصورت ہو سکتا ہے. رنگ تو کالا ہی ہوگا، ناک تو موٹا ہی ہوگا، اور تو موٹے ہی ہوں گے.
عمار بن یاسر حبشی تھے، لا حول ولا قوت الا باللہ. فلم دیکھ لی نا عمر سیریز، جس میں اپنا فلمایا گیا کہ وہ جس شخص نے یہ کردار یہ رول ادا کیا وہ کالا تھا، تو اس نے سمجھ لیا کہ وہ حبشی تھے. او بھائی کتاب پڑھ لو، فلموں پر اعتبار نہ کرو. فلمی صاحب دعویٰ آپ کا کتابی ہے اور باتیں فلمی ہیں. امام نووی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب تہذیب الاسماء واللغات جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 252 پہ لکھا ہے کہ آپ عربی نسل تھے، آپ عربی تھے، حبشی نہیں تھے. اس بندے نے حبشی بنا دیا اور کالا بنا دیا. لا حول ولا قوت الا باللہ. کتاب تو یہ کہتی ہے کہ آپ عربی تھے، حبشی نہیں تھے. اس نے وہ فلم دیکھ لی اور حضرت عمار بن یاسر کو حبشی بنا لیا. لا حول ولا قوت الا باللہ. 5 مثالیں، 5، اور یہ 5 کا عدد ایک اور بھی ہوتا ہے لعنت کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے. پھٹے منہ تیرے، فلموں کی باتیں کر رہا ہے، کتاب کی باتیں نہیں کر رہا. کیسا تو علمی کتابی ہے. اور جھوٹ کیسے بولا کہ ام جمیل نے نکاح کرنا چاہا حضرت عبداللہ سے، انہوں نے انکار کر دیا تو وہ نفرت میں آگئی. نفرت تو کرتی تھی لیکن یہ تو جھوٹ ہے نا کہ نکاح کرنے کا ارادہ کیا اور پھر صہیبہ کو انہوں نے واپس کر دیا. 2 جھوٹ یہ اور 4 یہ دوسرے فلمی کتابی. تو 6 جھوٹ ہم نے اس کے آپ کو دکھائے ہیں، 6 جھوٹ. اور اس سے پہلے 250 جھوٹ ہم اس کے دکھا چکے ہیں. تو 250 اور 6 ملائیں 256 جھوٹ. ایک جھوٹ بولے اس پر اللہ کی لعنت، جو 256 جھوٹ بولے اس پر کتنی لعنتیں ہوں گی. الامان والعفید، الامان والعفید. Don't forget to like, share, comment and subscribe to Sayyid Saad Qadri.